वजीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने वुज़रा के हमरा मोंता तूफान से मुतासरा अजला का फ़िज़ाई मुआयना किया। ज़राए ने बताया कि तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने जुमा को समंदरी तूफान मोंता से मुतासरा अजला का फ़िज़ाई सर्वे किया। उन्होंने हेलीकॉप्टर से हुस्नाबाद हल्के के इलाकों का मुआयना किया। वजीर पूनम प्रभाकर भी उनके हमरा मौजूद थे। बाद अज़ां वजीर आला ने हनमकुंडा में सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा किया और समिया नगर में सैलाब ज़दा इलाकों और तबाहशुदा नालों का मुआयना किया। वरंगल ज़िला समंदरी तूफान मोंता की वजह से शदीद मुतासिर हुआ है। लाखों एकड़ खेत ज़ेरे आब आ गए हैं और कई मकानात पानी में डूब गए हैं। वज़ीर आला ने मुतासरीन को तसल्ली दी है और उनसे तफसीलात दरियाफ्त करने के बाद हुकूमत की जानिब से हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया है। चीफ मिनिस्टर के हमरा वुज़रा पी श्रीनिवास रेड्डी, कोंडा सुरेखा, अराकीन पार्लियामेंट, MLAs, MLCs व सीनियर ओहदेदार भी मौजूद थे। बताया जाता है कि वज़ीर आला ने नईम नगर पुल की हालत का भी मुआयना किया। उन्होंने हनमकुंडा कलेक्ट्रेट में मुनक्किद की गई एक तस्वीरी नुमाइश का भी मुशाहदा किया। बाद अज़ां कलेक्टर्स और महकमे के ओहदेदारों के साथ एक आला सतही जायजा इजलास भी मुनक्किद किया। AIMIM के कई लीडर्स BRS में शामिल हो गए। पार्टी के कारगुजार सदर KTR ने गुलाबी खंडवा पहनाकर सभी का पार्टी में इस्तकबाल किया। जुबली हिल्स के ज़िमनी इंतखाब से क़ब्ल सियासी पार्टियों की तब्दीली जारी है। जुमा को AIMIM के कई लीडर्स ने BRS में शमूलियत इख्तियार की। तेलंगाना भवन में कारगुजार सदर KTR की मौजूदगी में AIMIM के कई लीडर्स BRS में शामिल हो गए। KTR ने गुलाबी खंडवा पहनाकर उनका पार्टी में इस्तकबाल किया। बिहार असम्बली इंतखाबात के लिए मुहिम चला रहे कुल-हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने जामा मस्जिद सोनता मरकज़ में नमाज जुमा की अदायगी के बाद लोगों से मुलाकात की। AIMIM सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी बिहार के दौरे पर हैं, जहां पर वो मजलिसी उम्मीदवारों की तायद में इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। बैरिस्टर ओवैसी ने जुमा को किशनगंज ज़िले के कोशधामन असम्बली हल्के की जामा मस्जिद सोनता मरकज़ में नमाज जुमा अदा की। बाद अज़ां मुकामी लोगों और मुसल्लियों से मुलाकात की। जुबली हिल्स हल्के के बोराबंडा में BRS और कांग्रेस कारकुनान के दरमियान झगड़ा हुआ। पुलिस ने बरवक्त मुदाखलत करते हुए मामले को रफा दफा कर दिया। जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब की मुहिम जारी है। 11 नवंबर को वोट डाले जाएंगे। हुक्मरान जमात कांग्रेस और अपोजिशन जमात BRS जुबली हिल्स का ज़िमनी इंतखाब जीतने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं। राय दहिंदों को राग़िब करने की भरपूर कोशिशें जारी हैं। इंतखाबी मुहिम के दौरान दोनों जमातों के कारकुनान में बहस व तकरार और झगड़े भी हो रहे हैं। ज़राए ने बताया कि जुमा को जुबली हिल्स हल्के के बोराबंडा में नूर मस्जिद के करीब BRS लीडर पर कांग्रेस कारकुनान ने मुबैना तौर पर हमला किया। इत्तला मिलते ही पुलिस हरकत में आई और बरवक्त मुदाखलत करते हुए मामले को रफा दफा कर दिया गया। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने हिंदुस्तानी ख़वातीन क्रिकेट टीम की सेमीफाइनल में शानदार कारकर्दगी के लिए टीम को मुबारकबाद पेश की है। ख़वातीन के वनडे वर्ल्ड कप के दूसरे सेमीफाइनल में हिंदुस्तानी ख़वातीन क्रिकेट टीम ने ऑस्ट्रेलिया को 5 विकेटों से हराकर टूर्नामेंट के फाइनल में जगह बना ली है। हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम का मुकाबला फाइनल में जनूबी अफ्रीका से होगा। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने हिंदुस्तानी ख़वातीन क्रिकेट टीम को हदफ का ताक़ुब करने और फाइनल में पहुंचने पर मुबारकबाद पेश की। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सेमीफाइनल में शानदार कारकर्दगी दिखाने पर टीम की कोशिशों, खास तौर पर जेमिमा रोड्रिग्स और हरमनप्रीत की भी तारीफ की है और फाइनल मुकाबले के लिए अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। हैदराबाद पुलिस ने सरदार वल्लभ भाई पटेल की 150वीं यौम पैदाइश के मौके पर रन फॉर यूनिटी का इनेकाद किया, जिसमें हज़ारों अफराद ने शिरकत की। सरदार वल्लभ भाई पटेल के 150वें यौम पैदाइश के मौके पर उन्हें मुल्क भर में याद किया गया। 31 अक्टूबर सरदार वल्लभ भाई पटेल की यौम पैदाइश को कौमी इत्तेहाद के दिन के तौर पर मनाया जाता है। हैदराबाद पुलिस ने कौमी यौम इत्तेहाद के मौके पर रन फॉर यूनिटी का इनेकाद किया।
نیکلس روڈ پیپلز پلازا میں دوڑ کا انعقاد کیا گیا۔ فلم اداکار چرنجیوی اور ڈی جی پی تلنگانہ شیو دھر ریڈی نے دوڑ کو ہری جھنڈی دکھائی۔ حیدرآباد پولیس کمشنر وی سی سجنار و دیگر عہدیدار بھی اس موقع پر موجود تھے۔ رن فار یونٹی میں تقریباً 5000 لوگوں نے جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیا۔ حیدرآباد پولیس کے زیر اہتمام 7 زونز میں قومی یوم اتحاد کے موقع پر تقریبات منعقد کی گئی۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر کے کویتا نے کہا کہ کسانوں کو حقیقی معنوں میں فائدہ پہنچانے کے لیے حکومت کو انہیں 50,000 روپے فی ایکڑ معاوضہ فراہم کرنا چاہیے۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر کے کویتا نے جمعہ کو کریم نگر ضلع کے مکت پلی گاؤں میں کسانوں سے بات چیت کے بعد کہا کہ اگر کسانوں کو حقیقی معنوں میں فائدہ پہنچانا ہے تو حکومت کو انہیں 50,000 روپے فی ایکڑ معاوضہ فراہم کرنا چاہیے۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ کویتا جنم باٹا یاترا کے ایک حصے کے طور پر کریم نگر میں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کسانوں کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا ہے کیونکہ مہینوں سے خریداری نہیں ہوئی ہے اور مسلسل بارش نے انہیں مزید مشکلات میں ڈال دیا ہے، اور حکومت کو انسانی ہمدردی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور معاوضے کو 10,000 روپے سے بڑھا کر 50,000 روپے فی ایکڑ کرنا چاہیے۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر نے کہا کہ حکومت کو گیلے اور فنگس سے متاثرہ دھان بھی خریدنی چاہیے۔ انہوں نے سوال کیا ہے کہ خریداری مراکز کیوں بند رکھے جا رہے ہیں۔ انہوں نے انتظامیہ پر زور دیا کہ وہ اضافی اخراجات سے بچنے کے لیے میلرز کو کسانوں سے براہ راست دھان خریدنے کی اجازت دے دیں۔ کہ کویتا نے مطالبہ کیا کہ حکومت فوری طور پر اضلاع میں فصلوں کے نقصانات کا جائزہ لے اور مناسب مدد فراہم کرے۔ ان کا کہنا تھا کہ کسانوں کو ہر طرف سے نقصان پہنچ رہا ہے اور وہ بروقت راحت اور تحفظ کے مستحق ہیں۔ سابق کرکٹر و کانگریس رہنما محمد اظہر الدین تلنگانہ کابینہ میں شامل۔ گورنر جشنو دیو ورما نے راج بھون میں انہیں عہدے اور رازداری کا حلف دلایا۔ محمد اظہر الدین سابق کرکٹر و کانگریس رہنما تلنگانہ کابینہ میں شامل کر لیے گئے۔ انہیں جمعہ کو راج بھون میں منعقد ایک تقریب میں گورنر جشنو دیو ورما نے حلف دلایا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی، وزراء اتم کمار ریڈی، پونم پربھاکر، پارٹی کے سینئر قائدین، اراکین اسمبلی و دیگر نے حلف برداری تقریب میں شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے محمد اظہر الدین کو کابینہ میں شامل کیے جانے پر مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ کابینہ میں شامل اظہر الدین کو کون سا قلمدان دیا جائے گا، اس بارے میں کئی قیاس آرائیاں جاری ہیں۔ وہ آج حلف لینے کے بعد ریاست کے 16ویں وزیر بن گئے ہیں۔ تلنگانہ کے کابینی وزیر کا حلف لینے کے بعد محمد اظہر الدین نے انہیں سونپی گئی ہر ذمہ داری کو بخوبی نبھانے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ سابق کرکٹر و کانگریس کے سینئر رہنما محمد اظہر الدین جمعہ میں تلنگانہ کی کابینہ میں شامل کیے گئے۔ انہوں نے وزیر کا حلف لیا۔ حلف لینے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے محمد اظہر الدین کا کہنا تھا کہ وہ بہت خوش ہیں اور ان تمام لوگوں کے شکر گزار ہیں جنہوں نے ان کی تائید کی ہے۔ انہوں نے انہیں سونپی جانے والی ہر ذمہ داری اور ہر کام کو ایمانداری سے انجام دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ اظہر الدین کا کہنا تھا کہ جب سے انہوں نے کرکٹ کھیلنا شروع کیا ہے تب سے انہیں تنقیدوں کا سامنا ہے، اس لیے کوئی بھی تنقید کرے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ان کا کام صحیح طریقے سے کام کرنا ہے اور ان کے مخالفین کا کام تنقید کا نشانہ بنانا ہے۔ اظہر الدین نے کشن ریڈی کے تبصروں پر رد عمل ظاہر کرنے سے بھی انکار کر دیا اور کہا کہ انہیں دوسروں کے بیانات کا جواب دینے کی کوئی ضرورت محسوس نہیں ہوتی۔ اظہر الدین نے کہا کہ جو بھی محکمہ دیا جائے گا وہ پوری ایمانداری اور لگن سے کام کریں گے۔ بی آر ایس رہنما عامر شکیل نے جوبلی ہلز ضمنی انتخاب کی مہم چلائی۔ کانگریس کے دور حکومت میں ہو رہی پریشانیوں کو ختم کرنے کے لیے بی آر ایس کو ووٹ دینے کی اپیل کی۔ بودھن کے سابق رکن اسمبلی عامر شکیل نے جوبلی ہلز ضمنی انتخاب کی امیدوار مگنتی سنیتا گوپی ناتھ کی تائید میں انتخابی مہم چلائی۔ انہوں نے برنداون کالونی ٹولی چوکی میں چائے پر چرچا پروگرام کے ذریعے عوام سے ملاقات کی۔ عوام سے ملاقات کے دوران انہوں نے عوام کو درپیش مسائل سے بھی واقفیت حاصل کی۔ عوام نے ان سے شکایتیں کی ہیں اور ریونت ریڈی کے دور حکومت میں درپیش مسائل جیسے
ٹریفک کے مسائل، چالانات، آٹو والوں کی مشکلات، ریل اسٹیٹ کے مسائل، کالج کی فیسز میں اضافہ وغیرہ کا ذکر کیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے عامر شکیل کا کہنا تھا کہ ریونت ریڈی کے دور حکومت میں تلنگانہ کی عوام بہت ہی پریشان ہے اور پریشانی ختم کرنے کا ایک ہی حل ہے۔ انہوں نے بھارت راشٹریہ سمیتی کو ووٹ دینے اور KCR کے ہاتھ مضبوط کرنے کی پرزور اپیل کی ہے۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریونت ریڈی نے ہنمکنڈا میں سیلاب متاثرین سے ملاقات کرتے ہوئے ان کی ہر ممکن مدد کی یقین دہانی کروائی ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے جمعہ کو سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا فضائی سروے کیا۔ انہوں نے ڈوبی ہوئی فصلوں کا معائنہ کیا۔ بعد ازاں وہ ہنمکنڈا کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کرنے پہنچے۔ انہوں نے متاثرہ علاقوں اور تباہ شدہ نالوں کا بھی معائنہ کیا۔ بہت سے کسانوں سے ملاقات کی۔ عام لوگوں سے ملاقات کرتے ہوئے ان کے مسائل دریافت کیے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے لوگوں سے ملاقات کے دوران یقین دلایا ہے کہ حکومت کی جانب سے ان کی ہر ممکن مدد کی جائے گی۔ لوگوں اور کسانوں سے ملاقات کے بعد وزیر اعلیٰ ہنمکنڈا کلکٹریٹ پہنچے اور عہدیداروں کے ہمراہ ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ ایسٹ پروٹیکشن ایجنسی نے پوچارم میں 30 کروڑ روپے کی سرکاری زمین پر کیے گئے غیر قانونی قبضے برخاست کر دیے اور اراضی کے تحفظ کے لیے وہاں باڑ لگا دی۔ ذرائع نے بتایا کہ میڈچل ملکاج گری ضلع میں پوچارم میونسپلٹی کے ڈاکٹرز کالونی چودھری گوڑا میں 30 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی 4000 مربع گز پارک کی اراضی پر کیے گئے غیر قانونی قبضے جات برخاست کر دیے گئے ہیں۔ ہائیڈرا کے عہدیداروں نے جمعہ کو نہ صرف اراضی کا تحفظ کیا بلکہ وہاں پر ایک باڑ بھی لگا دی گئی۔ جس اراضی کا تحفظ کیا گیا ہے، غیر قانونی قبضے برخاست کیے گئے ہیں، وہ اراضی اصل میں 1985 میں ایک عوامی پارک کے لیے مختص کی گئی تھی، جو کہ 26.9 ایکڑ پر محیط تھا اور اس میں 500 رہائشی پلاٹ بھی شامل تھے، لیکن کچھ افراد نے جعلی دستاویزات تیار کرتے ہوئے اراضی فروخت کی اور پارک کی جگہ پر قبضہ کیا گیا۔ تحقیقات سے پتہ چلا کہ رمیش نے مبینہ طور پر دستاویزات تیار کیے اور 4000 مربع گز کی پارک کی اراضی کو کلکرنی نامی ایک شخص کو پلاٹ کے طور پر فروخت کر دیا۔ ڈاکٹرز کالونی ویلفیئر ایسوسی ایشن کی شکایت پر کارروائی کرتے ہوئے ہائیڈرا کے حکام نے ریکارڈز کی جانچ کی اور جمعہ کو اراضی پر کیے گئے قبضے جات برخاست کر دیے گئے اور وہاں پر باڑ کے ساتھ ساتھ بورڈز بھی لگا دیے گئے۔ آپریشن سندور میں اہم کردار ادا کرنے والی کرنل صوفیہ قریشی نے کہا کہ کسی قوم کے دفاع کی ذمہ داریاں صرف فوج ہی نہیں اٹھاتی بلکہ عام شہری بھی بیرونی اور اندرونی خطرات سے نمٹنے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ کرنل صوفیہ قریشی نے ینگ لیڈرز فورم کے دوران نوجوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی قوم کے دفاع کی ذمہ داریاں صرف فوج ہی نہیں اٹھاتی بلکہ عام شہری بھی بیرونی اور اندرونی خطرات سے نمٹنے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ برسوں سے ہندوستانی فوج نے اپنے افسران اور فوجیوں کو ساشٹر اور شاستر کی تربیت دی ہے۔ شاستر کا مطلب ہے علم، حکمت عملی، اور شاستر کا مطلب ہے ہتھیار اور جنگ، جو کہ عقل اور طاقت کے امتزاج کی نمائندگی کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 7 دہائیاں پہلے کی گئی فوجی کارروائی ہو یا پھر آپریشن سندور ہو، سبھی نے اس کا مشاہدہ کیا ہے اور اس کے ذریعے ہندوستان کی طاقت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ نظام آباد میں ریاض کے پولیس انکاؤنٹر کے حقائق کی جانچ کر رہی کمیٹی نے ریاض کے پرمود نامی کانسٹیبل کا قتل نہ کرنے اور جعلی نوٹوں کے گھوٹالے کو چھپانے کے لیے ریاض کا انکاؤنٹر کرنے جیسے کئی سنسنی خیز انکشافات کیے ہیں۔ سماجی حقوق اور شہری حقوق کی کارکنان سارا میتھیوز، خالدہ پروین، ماجد چوتاری، ایڈوکیٹ سمیر علی، محمد عبدالتاج اور شیخ سکندر پر مشتمل ایک ٹیم نے 20 اکتوبر کو نظام آباد میں پیش آئے ریاض کے پولیس انکاؤنٹر کے حقائق کی جانچ کی اور جمعہ کو بشیر باغ پریس کلب میں ایک پریس کانفرنس میں سنسنی خیز انکشافات کیے۔ سارا میتھیوز نے انکشاف کیا کہ ریاض کا انکاؤنٹر نہیں کیا گیا بلکہ اس کی پولیس حراست میں موت ہوئی ہے۔ انکاؤنٹر کا ڈرامہ
किसी सियासी शख्सियत के जाली नोट के घोटाले को छुपाने के लिए रचा गया था। रियाज के कांस्टेबल प्रमोद को कत्ल न करने का भी इंकशाफ किया गया है। रियाज, जिसको रॉडी शीटर बताया गया था, खतरनाक मुजरिम करार दिया गया था। वो एक खानगी फाइनेंस कंपनी में रिकवरी एजेंट के तौर पर काम किया करता था और जिस आसिफ नामी नौजवान की डीजीपी तेलंगाना और सीपी वीसी सजनार ने अस्पताल पहुंचकर इयादत की थी, उसे मुलाजिमत की फराहमी का यकीन दिलाया था। रियाज ने उसी आसिफ की स्कूटी को जब्त किया था और स्कूटी से 3 लाख रुपये के जाली नोट उसे मिले थे। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के मुताबिक रियाज ने कई लोगों को जाली नोट दिए और यूपीआई के जरिए रकम मुंतकिल की, उस रकम का इस्तेमाल भी किया। उसी दौरान आसिफ ने अपनी गाड़ी और 3 लाख रुपये देने का मुतालबा किया। बसूरत दिगर रियाज और उसके अफराद खानदान को मार डालने की धमकी दी। सारा मैथ्यूज ने बताया कि रियाज ने प्रमोद नामी कांस्टेबल से मदद मांगी थी और उसे बचाने की इल्तिजा की थी, जिसके बाद प्रमोद उसे आला ओहदेदार के पास ले गया। आला ओहदेदार ने रियाज की मदद के लिए 1 लाख रुपये रिश्वत तलब की। मुकामी लोगों के मुताबिक रियाज और प्रमोद ने पुलिस के मुजवज़ा मुकाम पर मुलाकात की। रिश्वत के लेन देन पर बातचीत हुई। आसिफ के गिरोह को जब इसका पता चला तो वो रियाज को ठिकाने लगाने वहां पहुंचे, लेकिन रियाज तो बच गया, कांस्टेबल प्रमोद की मौत हो गई। ये भी याद रहे कि मामूली जख्मी होने वाले आसिफ को हैदराबाद के एक बड़े खानगी अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाया गया था। डीजीपी तेलंगाना और वीसी सज्जनार, जो कि हैदराबाद के पुलिस कमिश्नर हैं, उन्होंने आसिफ की इयादत की थी। हक़ाइक़ की जांच करने वाली टीम ने कांस्टेबल के खत की तस्वीर या वीडियो पेश न करने, रियाज की वालदा, बीवी और बच्चों को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखने, रियाज की अहलिया को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाने जैसे सनसनीखेज इंकशाफात किए हैं। सारा मैथ्यूज और खालिदा परवीन का कहना था कि रियाज को गिरफ्तार करने के बाद अदालत में पेश नहीं किया गया, बल्कि उसे हिरासत में रखकर तशद्दुद का निशाना बनाया गया और वो पुलिस हिरासत में ही फौत हो गया। उनका कहना था कि पुलिस झूठ बोल रही थी कि रियाज को सरकारी अस्पताल ले जाया गया और जब उसने फरार होने की कोशिश की तो एनकाउंटर किया गया। उनका कहना था कि पुलिस ने रियाज की स्कूटी या फिर कत्ल के हथियार का कोई सबूत भी नहीं पेश किया है। कॉल रिकॉर्डिंग्स और सीसीटीवी फुटेजेस भी पुलिस की तहवील में है। उन्होंने एनकाउंटर को यकीनी तौर पर एक धोखा करार दिया है और कहा है कि हिरासत में होने वाली मौत को छुपाने के लिए एनकाउंटर का ड्रामा रचा गया है। सारा मैथ्यूज, खालिदा परवीन व दीगर ने शुबा जाहिर किया है कि एनकाउंटर ड्रामा जाली नोट घोटाले को छुपाने के लिए रचा गया है। उन्होंने हाई कोर्ट के जज से इस मामले की सीबीआई जांच करने की ख्वाहिश की है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर,